الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تتقارب الأسواق. رسول الله صلى الله عليه وسلم کا ارشاد ہے، قیامت قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ بازار قریب ہو جائیں گے۔ اس حدیث کو امام احمد نے مسند اور ابن حبان نے اپنی صحیح میں روایت کیا ہے۔ امام حیثمی فرماتے ہیں کہ اس حدیث کے تمام راوی صحیح کے راوی ہیں سوائے سعید بن سمعان کے، اور وہ قابل اعتماد راوی ہیں۔ ان کے علاوہ علامہ البانی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہے، اور یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے واسطے روایت شدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ایک جز ہے۔ بازاروں کے قریب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ مختلف اشیاء کے بازار باہم قریب ہو کر ایک مقام پہ لگ جائیں گے، حتیٰ کہ ایک شاپنگ مال میں آ جائیں گے، اور لوگوں کو مختلف اشیاء ایک ہی جگہ سے ملیں گی۔ ٹرانسپورٹ کے تیز ترین ذرائع کی وجہ سے شہر، ضلع، صوبے، حتیٰ کہ ملک اور دنیا میں واقع مختلف بازاروں کے درمیان کی مسافتیں کم ہو جائیں گی، اور مختلف بازار ایک دوسرے کے قریب آ جائیں گے۔ ڈیجیٹل آلات اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے اپنے شہر، اپنے علاقے اور اپنے ملک کے مختلف بازار تو کیا، مشرق اور مغرب کے بازار انسانوں کے پاس آ جائیں گے۔ اس کا ریزن یہ ہوگا کہ ٹریڈ پھیل جائے گی، یعنی تجارت پھیل جائے گی، اتنی کہ بیوی یا تو شوہر کی شاپ، شوہر کی شاپنگ مال، شوہر کی کمپنی میں کام کر کے ڈائریکٹ اس کی تجارت میں ہیلپ کرے گی، اور یا دوسرے کی شاپ، دوسرے کی شاپنگ مال یا دوسرے کی کمپنی میں کام کر کے ان ڈائریکٹ شوہر کی تجارت میں اس کی ہیلپ کرے گی۔ عن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ رفعہ: ان بین یدی الساعة فشو التجارة حتی تعین الزوجة زوجها على التجارة۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: قیامت کے قریب تجارت پھیل جائے گی، یہاں تک کہ بیوی تجارت میں شوہر کی مدد کرے گی۔ اس حدیث کو امام احمد نے مسند میں روایت کیا ہے۔ علامہ احمد شاکر مصری رحمۃ اللہ علیہ نے مسند پر اپنی تعلیق میں بھی اس کو صحیح کہا ہے، اور علامہ البانی نے صحیح الادب المفرد میں بھی اس کو صحیح کہا ہے، اور یہ صحیح ہے۔ اور تجارت کے اس پھیلاؤ کا ریزن یہ ہوگا کہ لوگ مساجد کے مقابلے میں بازاروں سے محبت کریں گے، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: احب البلاد الى اللہ مساجدها وابغض البلاد الى اللہ اسواقها، اخرجہ امام مسلم فی الصحیح۔ اللہ کی محبوب جگہ مساجد اور مبغوض جگہ بازار ہیں، اور بازاروں سے اس محبت کی وجہ یہ ہوگی کہ دنیا کی محبت بڑھ جائے گی، لوگ دنیا ہی میں مست ہوں گے اور آخرت کو بھلا دیں گے۔ حالانکہ والآخرۃ خیر وابقا، آخرت بہترین ہے اور باقی رہنے والی ہے۔ دنیا سے محبت کی بنا پر تجارت میں فوکس کی وجہ سے کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ زمانہ کس تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے۔ ذہن میں آئے گا کہ جمعہ بازار تو گزرا نہیں کہ اتوار بازار آ گیا، اتوار بازار کو سمیٹا نہیں کہ بدھ بازار سر پہ آ گیا، اور ایسا وقت قریب آ رہا ہے کہ اللہ تعالی کائنات میں تبدیلیاں رونما کر کے سالوں، مہینوں، ہفتوں، دنوں اور گھنٹوں کو گھٹا دے گا، اور مختلف ایام اور مختلف موسموں کے بازاروں کو زمانے کی باہم قربت کی وجہ سے ایک دوسرے کے قریب کر دے گا، حتیٰ کہ حواس سے بھی محسوس ہو جائے گا۔
وما علينا إلا البلاغ.